أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصل يا ربي على محمد وآله الطيبين الطاهرين وعجل لوليك الفرج يا كريم وعجل فرجنا بفرجه يا أرحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیزان گرامی، کلام کا درس ہے۔ اور اس میں ایک بالکل عقائد کی کتابوں سے باہر ایک بات ہے جس کے بارے میں ہم آج تھوڑا سا پڑھیں گے۔ آپ دھیان دیجئے، ایک خاص نظریہ آپ کی خدمت میں آج پیش کرنے جا رہا ہوں جو کہ عقائد کی کسی کتاب میں سے آپ کو نہیں نکلے گا، اور نہ ہی عقائد کے دروس دینے والے استاد اور نہ ہی عقائد پہ کتابیں لکھنے والے حضرات اس نقطے کو عقائد کے مباحث میں شامل کر چکے ہیں، لیکن میں مناسب سمجھتا ہوں کہ بحثیت ایک مقدمہ کے، اصلی بحث کے نہیں، لیکن ایک مقدمہ کے طور پر، ایک جس کو ہم کہیں گے کہ ابتدائی پس منظر کے طور پر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا۔ پس منظر، بیک گراؤنڈ کے طور پر، بیک گراؤنڈ نالج کے طور پر آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، اور وہ ایک تھیوری ہے جو میں پیش کرنا چاہتا ہوں، ایک نظریہ ہے، اور یہ نظریہ ایک شخص نے دیا ہے، مغرب کے شخص نے، جس کا نام ہے ابراہم میسلو۔ ابراہم میسلو، MESLOW۔ ابراہم میسلو ایک اسکالر رہا ہے جس نے ایک نظریہ دیا ہے، سائیکو ڈائنمکس آف ہیومن بیہیویئر۔ سائیکو ڈائنمکس آف ہیومن بیہیویئر یعنی انسانی سلوک جو ہے، یہ کیوں کر یہ انسان ایسا کرتا ہے جو یہ کرتا ہے زندگی میں، اس کا راز سمجھانے کے لیے اس نے یہ تھیوری دی ہے، اور اس تھیوری کا نام ہے نیڈ تھیوری۔ نیڈ تھیوری کس چیز کی نیڈ تھیوری؟ نیڈ تھیوری آف ہیومن بیہیویئر، انسانی بیہیویئر کی ایک حاجتوں والی تھیوری، حاجتوں والا نظریہ۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان حاجتوں کا غلام ہوتا ہے، زندگی بھر اس کی حاجتیں ابھرتی رہتی، اس کی حاجتیں ابھرتی رہتی، وہ اللہ کی طرح بے نیاز نہیں ہے، وہ نیاز سے بھرا ہوا ہے، حاجتوں سے بھرا ہوا ہے، نئی نئی حاجتیں رونما ہوتی ہیں، حاجتیں پوری بھی ہوتی رہتی ہیں اور نئی نئی حاجتیں رونما ہوتی رہتی، اور انسان ان حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے، ان حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے تگ و دو کرتا ہے۔ جو کچھ کرتا ہے، ابراہم میسلو کا ماننا ہے، جو کچھ انسان کرتا ہے وہ اصل میں اپنی حاجتوں کو پورا کرنے کے لیے کرتا ہے۔ کھانے پینے کی حاجت، پانی کی حاجت،
हवा लेने की हाजत, एक शेल्टर की हाजत, एक मकान की हाजत, कपड़ों की हाजत, मोहब्बत हासिल करने की हाजत, मोहब्बत देने की हाजत, सलामती की हाजत, जॉब सिक्योरिटी की हाजत, जॉब सेटिस्फैक्शन की हाजत, बेशुमार हाजतें। और दूसरी बात जो है, मैस्लो का मानना यह है कि हाजतों का एक जीना होता है, एक सीढ़ी होती है, जीना नहीं बल्कि एक सीढ़ी होती है हाजतों की, और उसमें कुल 5 जीने होते हैं। एक सीढ़ी होती है, उसके 5 जीने होते हैं। अच्छी तरह से आप समझ लीजिए, 5 सीढ़ी, एक सीढ़ी के 5 जीने होते हैं, और हर जीने पर कई एक हाजतें होती हैं। नीचे वाले जीने पर एक किस्म की हाजतें हैं, दूसरे वाले जीने पर दूसरे किस्म की हाजतें, तीसरे वाले जीने पर तीसरी किस्म की हाजतें, चौथे वाले जीने पर चौथे किस्म की हाजतें, और 5वें जीने पर 5वें किस्म की हाजतें। और वो 5वें किस्म की हाजत जो है वो बहुत अहम हाजत है, बल्कि हाजतों का मजमुआ, और उसको हम कहते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की हाजत, अपने आप को वो बनाने की हाजत जिसके लिए अल्लाह ने पैदा किया इंसान को। बिल्कुल उसी तरह जिस तरह साइंस ने बिल्कुल बात साबित कर दी कि ये जो पूरी कायनात है ये अब भी इन द प्रोसेस ऑफ बिकमिंग है, जो इसका अल्टीमेट है, उस अल्टीमेट शक्ल सूरत पर और उस अल्टीमेट हैयत पर पूरी कायनात अभी तक नहीं पहुंची। अल्लाह ने जो इसकी आखिरी मंजिल मुकर्रर की है अभी तक उस पर नहीं पहुंची है, लेकिन पूरी कायनात खुलती जा रही है, और खुलती जा रही है इस अंदाज से कि ये उसी मंजिल की तरफ जा रही है जो कि अल्लाह ने इसके लिए मुकर्रर की हुई है। इसलिए एक थ्योरी है इस कायनात के बारे में जिसको हम कहते हैं थ्योरी ऑफ बिकमिंग, थ्योरी ऑफ बिकमिंग, बनने की, जो बनने का एक नज़रिया है। क्या बनने का नज़रिया? जो अल्लाह चाहता है, और उस बनने में करोड़ों अरबों खरबों साल लगेंगे कायनात को, और खरबों सालों से ये चल रही है, कायनात खुल रही है, और ये खुलती खुलती रहेगी तब तक जब तक नहीं आखिरी मंजिल पर पहुंचेगी। जिस तरह ये कायनात जो कुछ इसमें पोटेंशियल है बनने का, उस पोटेंशियल को पूरे को पूरा को बाहर नहीं निकालेगी तब तक ये बनने का अमल चलता रहेगा। बिल्कुल उसी तरह इंसान में कुछ बनने की जो पोटेंशियल रखा है अल्लाह ने, उस बनने तक अगर इंसान को ज़िंदगी दराज मिल जाए तो ये बनता रहेगा बनता रहेगा बनता रहेगा जब तक कि आखिर पर ये वो बन जाए जो कि अल्लाह ने चाहा है इसको बनने का। इसको बिकमिंग कहते हैं। बिकमिंग बहुत मशहूर तस्वुर है ये साइंस का, बिकमिंग, बन जाना। एक मिसाल देते हैं। देखिए, मैंने एक गुलाब की कलम ले ली और इसको ज़मीन में लगा दिया कहीं। अब कुछ देर के बाद क्या हुआ, जब उसको मुनासिब मॉइस्चर मिले, मुनासिब गर्मी मिले, सूरज की रोशनी मिले, कई कई चीज़ें बहुत सारी जो इसके लिए ज़रूरी हैं कि इसमें से निकल आएंगे छोटे छोटे बर्ड्स, और वो बर्ड्स धीरे धीरे टहनियाँ बन जाएंगी, और वो टहनियाँ आगे बढ़ती जाएंगी, और इस तरह से इस कलम का एक बड़ा पौधा बन जाएगा। पौधा नहीं बल्कि एक दरख्त भी बन सकता है, एक झाड़ी बन सकता है, कुछ भी बन सकता है। मुख्तलिफ़ किस्म के दरख्त होते हैं, पौधे मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं, झाड़ियाँ मुख्तलिफ़ किस्म की होती हैं। जो कुछ इसको बनना है वो बनने लगेगा, और आखिर पे एक वक्त ऐसा भी आएगा कि कोई बर्ड अब तक खुल रहा था, कली जैसी खुलता था और टहनी बनता था, लेकिन अब कुछ तरह के बर्ड्स खुलेंगे और वो धीरे से खुल के फूल बनने लगेगा, और उसमें से वो फूल निकल आएगा जो सलाहियत अल्लाह ने इस इस कलम में रखी हुई थी। खुद ब खुद तो ये ऐसा नहीं बन सकता।
अल्लाह ने रखी है इसमें वो सलाहियत कि ये वो बन जाए, वो झाड़ी बने, वो दरख्त बने, वो पौधा बने, और फिर इसमें से फूल भी निकल आए, पत्ते भी निकल आए, टहनियाँ भी निकल आए, और फिर हूबहू वही फूल इसमें से निकलेगा जो उस दरख्त में निकल रहा था जिससे मैंने ये कलम काटी हुई है। ठीक है कि नहीं? इसको क्या कहेंगे हम? इसको कहेंगे, दो लफ्ज़ याद रखिए। इस कलम में पोटेंशियल था वो झाड़ी या वो दरख्त बनने का जो कि अल्लाह ने इसके लिए मुकर्रर किया हुआ है, और फिर मुनासिब माहौल मिलके धीरे धीरे पूरी टहनियाँ, पूरे पत्ते और फूल उसी तरह निकल आए जो पोटेंशियल था। अब तक पोटेंशियल था, लेकिन अब धीरे धीरे वो पोटेंशियल एक्चुअल बन गया। पोटेंशियल और एक्चुअल दो चीज़ें, ये दो लफ्ज़ बहुत अहम है। एक पोटेंशियल और एक एक्चुअल। सलाहियत यानी पोटेंशियल, आपकी क्या सलाहियत बनने की है जी? इसको पता नहीं होगा, लेकिन मुमकिन है डॉक्टर बनने की सलाहियत हो। आप में कौन सी सलाहियत है जी? नहीं पता होगा इस बच्चे को, लेकिन मुमकिन है इसमें इंजीनियर बनने की सलाहियत। आप में क्या पोटेंशियल है जी? इसको अभी तक पता नहीं होगा, लेकिन मुमकिन है कि अगर इसको मुनासिब माहौल मिले तो ये एरोनॉटिक इंजीनियर बन जाएगा। किसी में सलाहियत होगी ये कि ये एक्टर बन जाए, एक्टिंग करे, बिल्कुल हूबहू जैसे असल है, हालांकि नकल होगा। तरह तरह की सलाहियतें इंसानों में होती हैं। जिस जिस चीज़ की माशरे में ज़रूरत है उस चीज़ की सलाहियत अल्लाह ने बांटी हुई है इंसानों के अंदर। कईयों को टीचर बनने की सलाहियत दे दी है, कईयों को इंजीनियर बनने की सलाहियत दी, कईयों को मुबल्लिग बनने की सलाहियत दी है, कईयों को डॉक्टर बनने की सलाहियत दी है, कईयों को साइंटिस्ट बनने की सलाहियत दी है, कईयों को थ्योरिस्ट बनने की सलाहियत दी है। इस तरह सलाहियतें मुख्तलिफ हैं, अल्लाह ने बांटी हुई हैं। आपको ख़ुद भी पता नहीं होता है कि मुझ में अल्लाह ने कौन सी सलाहियत दी हुई है, और अगर खुशकिस्मत हुए तो वही सलाहियत का रास्ता आप इख्तियार करेंगे और ऐसा चमकेंगे कि कुछ मत पूछिए। और कभी बदकिस्मती से ऐसा होगा कि आपको ऐसा रास्ता मिला जिस तरफ की सलाहियत आप में थी ही नहीं, तब आप क्या करेंगे? आखिर पर मिर्ज़ा कामिल चौक पर जाके मजदूरी करनी पड़ेगी, क्योंकि सलाहियत वाला रास्ता आपको नहीं मिला बदकिस्मती से। या बदकिस्मती हम ना कहें, हम कहें बाई चांस, किसी भी वजह से। तो सलाहियतें जो हैं ये हैं पोटेंशियल्स, और बाद में वो पोटेंशियल जब निकल आएगा वो एक्चुअल बन जाते हैं जो कि आप हैं, जो कि आप में सलाहियत है। इसको कहेंगे हम एक्चुअलाइजेशन। इस प्रोसेस को, सलाहियतों के खुल कर बाहर निकलने को हम कहते हैं सेल्फ एक्चुअलाइजेशन, यानी खुद के पूरे का पूरा खुलने की जो ये है अमल, उसे हम कहेंगे सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। और अब्राहम मैस्लो का कहना ये है कि इंसान में भी इस नीड थ्योरी के अंदर ऊपर वाला जीना जो होता है वो यही सेल्फ एक्चुअलाइजेशन वाला जीना होता है इंसान का। और ये कब होता है? ये तब होता है जब नीचे वाले चारों जीनों की हाजतें आपकी पूरी हो जाए। अब एक अहम नुक्ता है यहाँ, और वो नुक्ता क्या है? वो ये नुक्ता ये है कि कभी किसी न किसी जीने पे आपकी हाजतें पूरी नहीं होती, हाजतें पूरी नहीं होती हैं बाई चांस, या हालात आपके मुवाफिक नहीं रहे तो आपकी हाजतें पूरी नहीं हो जाती हैं। तो अब तब क्या होता है? तब इंसान उसी जीने पर टिका रहता है, आगे तरफ उसका सफ़र जारी नहीं रहता, यानी वो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की तरफ नहीं जाता है, उसी जीने पर टिका रहता है, उस जीने पर अटका हुआ रहता है, आगे नहीं जा सकता। ये इस थ्योरी का मुराद है। अब वो जीने कौन से हैं मैं बताऊंगा, आप लिखना चाहें तो लिखिए, नहीं लिखना चाहे मजबूरी नहीं है, लेकिन समझिए ज़रूर। इन जीनों को मैस्लो ने एक पिरामिड की शक्ल दी है। पिरामिड की शक्ल, पिरामिड आपको पता है ना क्या होता है? मिस्री पिरामिड, ये पिरामिड है एक शक्ल, ये इसका सिरा है। इन इंसानों को जो यहाँ हैं, इनको इस ऊपर वाली चोटी तक पहुँचना है,
اور یہ چوٹی کون سی والی ہے؟ سیلف ایکچولائزیشن والی چوٹی. تو یہ الگ کاٹیں گے ہم. یہ کٹ گئی. خوش قسمت لوگ یہاں تک پہنچ جاتے ہیں. آپ خوش قسمت کہیے یا بائی چانس کہیے, یہاں تک پہنچ جاتے ہیں. لیکن کچھ لوگ نیچے اٹک کے رہ جاتے ہیں. اب اس کے 4 حصے بنیں گے. یہ ایک, یہ دوسرا, اور تیسرا اور چوتھا. نیچے والا حصہ نمبر 1 زنا, دوسرا والا حصہ نمبر 2 زنا, تیسرا والا حصہ نمبر 3 زنا, چوتھا والا حصہ نمبر 4 زنا, اور 5واں والا ٹپ, ٹاپ, چوٹی. چوٹی پر پہنچ گیا آدمی, سمجھ لیجیے خوش قسمت ہے. خوش قسمت لوگ اس چوٹی پر پہنچ جاتے ہیں اور بڑے بڑے سائنٹسٹ بنتے ہیں, بڑے بڑے پروفیسرز بنتے ہیں, بڑے بڑے ڈاکٹرز بنتے ہیں, مختلف فیلڈز کے اسپیشلسٹ بن جاتے ہیں. ایک بہترین عالم بنتا ہے, مجتہد. اس ٹپ پر پہنچ جاتے ہیں مجتہدین کرام, علماء اعظام اس چوٹی پر پہنچ جاتے ہیں. کچھ لوگ لباس تو پہنتے ہیں لیکن کہیں نیچے اٹکے ہوئے ہوتے ہیں, اور ہم ان کو جناب جناب کہہ کے باتیں کرتے ہیں, لیکن میری طرح وہ کھوکھلے ہی ہوتے ہیں. آپ سمجھنا کیوں؟ کیونکہ وہ اس ٹپ پر نہیں جا سکے. کیوں نہیں جا سکے؟ کیونکہ نیچے والی جو حاجتیں تھیں وہ حاجتیں پوری نہیں ہوئی, اس لیے انہی حاجتوں کے پیچھے پوری زندگی لگاتے ہیں. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. آپ سرگردان رہے اے انسان, تم سرگردان رہے. کشمیری میں کہیں گے حال حیران. حال حیران روزانی انسان سرگردان رہتا ہے. کس چیز میں؟ التکاثر. وہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے, یہ بھی چاہیے. ان کی حاجتیں پوری ہی نہیں ہوتی, پیاس زیادہ ہوتی ہے. جس طرح ایک کتا ہوتا ہے اور اس کی زبان باہر لٹکی ہوتی ہے اور رال ٹپکتی رہتی ہوتی ہے, اور وہ پانی پیتا رہتا ہے, حالانکہ وہ ہائیڈروفوبک بھی ہوتا ہے, لیکن اس کی پیاس بجھتی نہیں, پیاس بلکہ بڑھتی ہی رہتی ہے. کئیوں کو دولت کی پیاس اپنے خول میں لیے رہتی ہے, کئیوں کو اقتدار کی پیاس, کئیوں کو مال و دولت کی پیاس, کئیوں کو اپنے آپ کے نام و نمود کی پیاس, اپنے آپ کو ظاہر کرنا میں بھی ہوں. مختلف قسم کی پیاس بڑھ جاتی ہے, اور یہی تکاثر ہے. حد سے زیادہ چاہتے ہیں, جتنی حاجت ہے اس سے بھی زیادہ چاہتے ہیں. میری نظروں میں لوگ ہیں جو کہ غربت میں زندگی گزار رہے تھے اور پھر جمع کرنے لگے, اور پھر آگے زینے سے آگے چلے ہی نہیں. سالوں کی دولت ان کے گھروں میں, ہر قسم کا مال گھروں میں, طرح طرح کی چیزیں گھروں میں, اور اب بھی کرتے رہتے ہیں. یہ سوچتے نہیں کہ کتنی ضرورت ہے انسان کو. آپ کو یاد ہوگا ایک مشہور کہانی ہے روس کی, رشین سٹوری ایک ہے مشہور, ہاؤ مچ لینڈ ڈز اے مین ریکوائر. ایک انسان کو کتنی زمین کی ضرورت ہے. ایک شخص تھا, اس کے پاس کوئی زمین نہیں تھی, اس لیے حاجت اس کو پڑی, محسوس ہوا کہ میرے پاس زمین چاہیے. پھر کسی طرح سے جو اس علاقے کا سربراہ شخص تھا, اس نے ایک اعلان کیا, کہا میں زمینیں بانٹ لوں گا, جس کو جتنی چاہیے لے لے, لیکن شرط ایک ہے کہ اس کو ایک دوڑ لگانی ہے ارد گرد. جتنے کی وہ دوڑ لگائے گا اتنی زمین اس کی. جتنی وہ دوڑ لگائے ارد گرد, اور ایک سرکل بن جائے گا, جتنا وہ ایک سرکل کے اندر احاطہ کرے گا وہ ساری کی ساری زمین اس کی. اب یہ آدمی جو تھا یہ چلا گیا, اس نے کہا مجھے بھی زمین چاہیے جناب. اس نے کہا ہاں لے لو, کرو شروع, بسم اللہ, 1 2 3, اور اس نے شروع کیا دوڑنا. جب دوڑنا کیا شروع, اب اس کو تپش تھی, اس کو پیاس تھی زمین کی, اور مقصد اس کا کیا تھا؟ زیادہ سے زیادہ زمین لے لو. اور زیادہ سے زیادہ زمین لینے کا کیا ذریعہ تھا؟ جتنا تیز دوڑ سکے اتنا دوڑے, اور جتنا بڑا سرکل بن سکے اتنا بنے, اتنا سرکل بنائے. ان کا دائرہ وسیع بنانا ہے. تو وہ دوڑتا رہا, ہانپتا رہا, دوڑتا رہا, لیکن رکا نہیں. کیوں؟ کیونکہ مجھے زیادہ سے زیادہ زمین چاہیے. حرص, لالچ, کہتے ہیں نا لالچ بری بلا ہے. تو دوڑتے جب وہ آخری نقطے پر پہنچا,
وہ سرکل بڑا سا اس نے منتخب کیا. آخری نقطے پر پہنچتے پہنچتے اتنا تھکا ہارا تھا کہ وہاں پر پہنچتے پہنچتے اب اس نقطے تک پہنچ کے سرکل پورا کرنا تھا لیکن گر گیا اور مر گیا. یہی ہوتا ہے الہاکم التکاثر. اے انسان تم کو کیا ہوا ہے؟ سرگردان ہو تکاثر میں، زیادہ سے زیادہ حاصل کرنے کی تپش میں، پیاس میں. حتیٰ کہاں تک؟ حتیٰ زرتم المقابر، تب تک کہ جب تک آپ قبر میں پہنچ جاتے ہو، مقبرے میں پہنچ جاتے ہو، تب تک بس جمع کرتے رہتے ہو ضرورت سے زیادہ، جتنی حاجت ہے اس سے بھی زیادہ. تو یہی ہوتا ہے اٹکا ہوا مسئلہ. کہیں نہیں کہ اٹک کے رہ جاتا ہے کوئی آدمی. جو حاجت ہے پوری نہیں ہوئی، اس لیے حاجت پوری ہونی چاہیے. جب پوری ہونے لگے تو حاجت کا احساس جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے کہ اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے، اور اس کلاس میں سے، اس زینے میں سے اٹھتا ہی نہیں، اور پھر نتیجہ نکلتا ہے اسی زینے کا رہتا ہے، چاہے نچلے والے زینے کا، چاہے اس کے اوپر والے زینے کا، چاہے اس کے بعد کہیں بھی اٹک کے رہ جاتا ہے. اور اٹک کے رہنے سے اسی حال میں اس کی موت آ جاتی ہے، اور زندگی جو ہے بے مقصد اس کی زندگی ختم ہو جاتی ہے. یہ انسان کی نفسیات کا یہ عجوبہ ہے، یہ راز ہے. اب سب سے نیچی والی کون سی ضرورتیں ہیں؟ اس پہ آپ لکھ سکتے ہیں فزیکل نیڈس، فزیکل یا فزیولوجیکل نیڈس. فزیولوجیکل ہی لکھیے، بہتر رہے گا. فزیولوجیکل نیڈس ایک نہیں ہوتے، بہت ساری ہوتی. ایک کلاس آف نیڈس ہوتا ہے، کلاس آف نیڈس یعنی پورا مجموعہ حاجات کا پورا مجموعہ ہوتا ہے. اور کون سی حاجتیں؟ بدنی حاجتیں جو بدن کو چاہیے. بدن کس سے قائم رہتا ہے؟ نمبر 1 ہوا سے، نمبر 2 پانی سے، نمبر 3 کھانے سے، نمبر 4 مکان سے. یہ حاجتیں جو ہے یہ بنیادی حاجتیں، اور یہ بنیادی حاجتیں جو ہے یہ سب کے سب فزیکل اور فزیولوجیکل ہیں. ان میں کوئی ضرورت ایسی نہیں جو کہ سائیکولوجیکل ضرورت ہو. بنیادی ضرورتیں، بیسک نیڈس، ان کو عام طور پر ہم کہتے ہیں بیسک نیڈس. اور ان سے اوپر والی نیڈس جو ہیں ان سب کو ہم کہتے ہیں ٹرشری نیڈس، TRTIARY، ٹرشری نیڈس. بنیادی حاجتیں اور اس کے بعد والی اوپر کی حاجتیں. تو ان حاجات کو پورا کرتے کرتے تھوڑے پر جتنی ضرورت ہے اتنی پوری ہو جائے تو آدمی آگے چلا جائے، اور دوسری لیول پر جو نیڈس ہے وہ پوری کرے تو پھر تیسری منزل پر آئے گا، پھر چوتھی پر آئے گا، تب جا کے 5ویں پر آئے گا. لیکن کوئی ایسا کم عقل ہوتا ہے کہ وہ اسی ایک نیڈ پر نیچے والی اسی پہ اٹک کے رہ جاتا ہے. اس کو تسلی نہیں ہوتی، تشفی نہیں ہوتی، اطمینان اس کو نہیں ملتا. کہتا ہے اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے. ہوا کتنا چاہیے؟ ہر وقت ایک گھونٹ کی زیادہ. اب آپ منہ کھول کے ہی رکھیں، کیا بنے گا؟ تھک جاؤ گی اگر آپ سانس لیتے رہے اسی طرح. کھانے کی بات، آپ کو کھانا چاہیے، کتنا چاہیے؟ آپ یہ اندازہ کیجئے نا، پیٹ جتنا ہے اتنا ہی چاہیے یا اس سے زیادہ چاہیے. لیکن کچھ لوگ ایسے زیادہ کھاتے ہیں کہ پیٹو بن جاتے. تب تک ان کا ایک پیٹ ہوتا ہے، بعد میں وہ پیٹو بن جاتے ہیں، کھاتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ اسی طرح ہر معاملے میں ہے کہ بس وہ حاجت ان کی پوری ہوتی رہے، پیاس بڑھتی رہے. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ میرے خیال میں یہ بحث اس وقت ادھورا چھوڑیں، کل انشاءاللہ اس کا فردر آگے لے کے ختم کریں، پھر عقائد کی طرف، اصلی عقائد کی طرف چلے جائیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.